اللهم اعطنا لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صدق عليه وربه في عوض الساعة وفي كل ساعة من ساعة ليل نار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا وتسكنه ورزقة وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى شهداء الحسين وعلى شريكة الحسين اللهم أجل وليك الفرج إلهي عظيم عبادت قبول فرما ڈھیر سارے بیٹھے ہو کافی تعداد جو آمین سارے آنکھو رحمان اللہ ذکر پاک قبول فرما مالک اللہ بانیان صفحہ عزا میاں صاحبان بھائی افضل سمیت پران دے بزرگاں بھائیاں سارے ہیں دی ڈیوٹی مالک اپنی بارگاہ اس قبول فرما رحمان اللہ میاں شعیب سرگانہ صاحب اور انہاں دے سمیت جتنے اس خاندان دے مرحومین ان مالک تمام دے درجات بلند فرما رحمان اللہ انہاں دی قبروں نوں روشن اور منور فرما مالک کون مکان خالق لم یزل میرا مالک اللہ تو رحمان تو رحیم جتنے تیرے شبیر دی فرش شفاعت تے حاضر ہیں سارے عزادار نوں پردے چ بیٹھی ہوئی ہیں ماما بہن نوں سارے نوں اس سال کربلا اور شام دا زوار بنا رحمان اللہ ہر علی علیہ شیعہ سنی دی بیٹی دے نیک نصیب فرما کوشش کرو جتنے صاحبان دست دعا پھیلائی بیٹھے ہوئے حج سر تو بلند لے کے آؤ سب تو بڑی سب کو ہم دعا منگنا چاہنا مالک اللہ اس ہفتے اصلی وارث وارث قومی حسین شہنشاہ معظم بقیت اللہ العظم پاک بی بی داور بی مثل و مثال بچڑا رحمان اللہ صاحب الامر دا جلدی ظہور فرما سبن گرن فرزند سیدہ دی پاک نالین تے مسلمن دی توفیق عطا فرما تمام دعا دی قبولیت وستے بلند آواز نال صلوات مہربانی اگر تکلیف نہ سمجھو تو اکھا بند کر کے استقبال روح معصومین دی خاطر بھی درود پڑھو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جس جس عزدار دے حد مالک علی ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری حسینیت یزیدیت محمد و اہل بیت محمد دشمن تے لعنت ان درود پڑھو چودہ دی عزت جو بلند آواز نام اللہ اجازت ہے ذکر پاک دی تلاوت تمام صداراں دا حکم ہے کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں پڑھنی حاضری ضروری ہے بھائی منیا افضل دا حکم ہے بھائی قاسم دا حکم ہے آنا ضروری ہے وعدہ وفا ہو گیا بانی دی وصیت چادری ہے مالک شعیب دے مزید درجات بلند فرماوے تو سفر لمبا کرنے حاضری بھی تھوڑے ٹائم وچ مکمل مالک بھائی موسیٰ نبی دی والدن شفا عطا فرماوے تو میں تھوڑے ٹائم وچ ڈھیر ساری ڈیوٹی ادا کرنا چاہنا تو کیونکہ کل دا دن جڑا گزرے شہباز جی بھائی علی رضا کل دا دن جڑا گزرے کل دا دن اس شہزادی دی آمد آئی جس کل بہ کے وقت دو امام مشورے منگتے ہیں میں بسم اللہ کہتا ہوں یعنی لیلت القدر دے وہڑے چ عید غدیر دا نزول ہوئے باشعور لوگ میرے سامنے زیبکار مجمع میرے سامنے ہے اور عزادار چہرے میرے سامنے ہوں پہ سیدات عزت سن کے آمد سن کے چپ کر جاویں ہو نہیں سکدا کیونکہ ویکھو اس کائنات
سانیہ زہرا ہے سید عالیہ سانیہ زہرا ہے نا بابا بولو میرے نال جڑے چپ کر گئے انہیں گا لینا سارے لیکن سانیہ زینب کوئی نہیں کوئی بیٹھا سمجھے نا لے سانیہ زہرا ہے سانیہ زینب کوئی نہیں ہے اس کائنات جو میدان مردہ واسطے سجدے میں اور پنڈا سالی دی علی دی نے کیا کی تیزلہ فتح کی بیٹی نے دربار شام میں ختموں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو رہا ہاں اے اے کون دا مجھا رہا ہے ختموں کی ذوالفقار سے مارا یزید کو کنڈا لیا اور خود شامیوں کو اس بات کی خبر نہیں زینب نے کس گڑے میں اتارا یزید کو مل کے سارے جیو اور خود شامیوں کو اس بات کی خبر نہیں بی بی نے کس گڑے میں اتارا یزید کو اگر جناب دل ہوئے تو سین دی آمد تک قصیدہ نہ سنا سلوات تو پڑھو چودہ دی عزت جو بلندہ لے لے سالے امام نے مجھے آئے دی ملا اے میرا مرشد ہے بابا نلین عباس بخاری صاحب باب زرگان شاہد بیٹے میرا مرشد ہے پیا تے میں مرشد حکم کا چندہ کر دیا غریب سیدہ امام حسین دے نات لبڑا ہے لبڑا بچے ہیں مرتے تو یہ بتا خالی نے بولے امام حسین دے نات تو سا مومن ہو تو اڈے دل لے اتوارے حسین دے سیدہ تو اڈے دھائے دے بابا بارہ بندہ کوئی بتا خالی نے اٹھاوے ٹھیک ہے بابا اتر ڈائے بابا مزائے بابا اچھا تو جو ہے بابا اچھا چار سترہ جناب دے حوالے کرا جدو کاروان توحید وارثان تطہیر دا قافلہ فرعون شام دے دربار اچ پہنچے سن دے بیٹھے ہو اچھا جی تخت لعین بیٹھے اتھے مقدرات عصمت کھڑی ہے ایسا کہ سجاد تخت میرے کل دولت میرے کل شہرت میرے کل تاج میرے کل حکمرانی میرے کل فوجی میرے کل سپاہی میرے کل وزیر میرے کل ہتھیار میرے کل مشیر میرے کل سفیر میرے کل ہے تو آڈے کل کیا ہے عزتدار عزتدار علی دی علی دین جلال ہے لہین علی پاسے ویک کے باب علی دی لہجے جو بول گیا دی کسے بھلچن ربی آمت اندسہ شام کرن کی آئی ہیں ستم کو صبر کا کلمہ پڑھانے آئی ہوں اے اچھا اللہ اونچو ہی رہے نظر آ رہا دے ہمیشہ علی کے خون کے جوہر دکھانے آئی ہوں جس سے عالیہ بولیے کائنات ساکت ہو گئی کائنات دے سار روک کے نبضہ روک کے علی دی دیا کیا بول تیری حکومت ہے یا عالیہ دی حکومت ہے بابا ایک نے میرے پاس ہے تیری حکومت ہے یا علی دی اس کل اور چارہ بچے ہی کوئی اس موزن میں اشارہ کیتا ہے عظام دے جس لئے موزنہ کیا اللہ حکم روی بے کیا آؤ ایک لے عبادتوں کا سلیقہ سکھانے آئی ہوں نماز کو بھی نمازی بنانے آئی ہوں سلوات بڑو بلند آواز میں سب سلوات انج پڑو جی میں سادات لائک سلوات ہن بلند آواز اے سلوات پڑھو اے دنیا دے تطہیر دیوار سے آئی ہے گیو میاں جی سارے ہی آئی لیا اکھنے بابا ایک بار ہی آئی لیا میاں علی علیہ السلام سلوات پڑھو اے دنیا دے تطہیر دیوار سے آئی ہے سلوات پڑھو اے دنیا دے تطہیر دیوار سے آئی ہے سلوات پڑھو اے دنیا دے تطہیر دیوار سے آئی ہے سلوات پڑھو
پیر دیوار سے آئی ہے جیو بسم اللہ زندگیاں علی علی یہ اچھا لو چہی رہن علی بی بی دے نوکراں دے دارن دے او چہی رہن شبیر ہوا شبیر دیوار سے آئی شبیر دیوار سے رادا شبیر دیوار سے آئی رب دے وعدہ دی زینت کیڑا ہے کعبہ دی زینت رب دے وعدہ دی زینت کیڑا ہے کعبہ دی زینت اے عمبے دی زینت میرا مطلب ہے تصویر دیوار سے آئی ہے جیو زندگیاں بسم اللہ کرا مار جی کمال ماحول علی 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 علیہ السلام میں راضی ہو گیا بابا میں مطمئن ہو گیا شالا جی ہو تھوڑے بیڑے آباد رہن بابا مالک جڑے ہاتھ عزت سیدہ ثانی زہرہ بلند ہو رہے ہیں شالا اسی سال حد دہلیز فاتح شام نلمس ہو جانا فقیران دی اولادا فقیر سیدہ دعائی دے سکنا میرا مطلب ہے جو اللہ دی تصویر دیوار سے آئی ہے میرا مطلب ہے تصویر دیوار سے آئے میرا مطلب ہے جو اللہ نے تصویر دیوار سے آئے آئی تقدیر مکمل حق دی تحریر مکمل آئی تقدیر مکمل حق دی تحریر مکمل ہوئے آج شابیر مکمل آج جاگتے حسین ملنی دی تفسیر دی مالک آئی ہے جیو سارے سارے علی حق علی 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 آج مجھے بولو حیدری جیو بسم اللہ کو طبیعت لگی ہے جناب دی بات پڑی ہے بابا سارے نہ دے لے بابا سارے نہ دے لے سارے اندھے دے لے تب بخاری سناوے شیر تلاوت کر کے دوبارہ سیدہ آلیہ امینہ امامت محافظ نسل حسین دی آمد تلاوت کرے اے آئی تقدیر مکمل حق دی تحریر مکمل تقدیر مکمل آج شابیر مکمل آج جاگتے حسین تفسیر دیوار سے آئی ہے جیو علی علی راضی ہو سارے مہربان سارے سردار راضی ہو کتنا پیارا ویلا ہو سی جس ٹیم جھولے چھ اوہ ہو سی جائے پیو دی ولایت بچائیے جائے بھیراو دی حسینیت بچائیے اے حسین جی دیامت پڑھنے آئے حسین یزید مالج کھلو کیا کہ جو تیرے سوچے مالتے غازی دا علم نلامت آلی ہے شام کیوں نہیں تو جو ہے بابا میں اس پر کتنا سونا بھیلا ہو سی پینگے چھ آلیہ ہو سی جھولا وڑا اللہ حسین ہو سی میں بسم اللہ کرا سنگی ادراز اور آج جاگتے حسین نبیل دیدی تفسیر دیوار سے آئی ہے آج جاگتے حسین نبیل دیدی تفسیر دیوار سے آئی ہے وال وال نال مناوے اندہ چھونا پاک چھونا ہر ویر اندہ
تنویر دیوار سے آئی ہے بسم اللہ میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا خطبیت لگی ہے زادارا دی سارے صاحبان راضی بیٹھے ہو جی لے جتنی بڑی آنکھوں میری نوکری ہے پینگے چھ او شہزاد دیئے جو دے سائے تلے چار امام پروان چڑھے امین امامت محافظہ نسل حسین مریم کربلا فخر حسین میری سائن ثانیہ سیدہ جھولے شبیر جھولا جھولا رہن کہمل حسن جھولے جن کہلے حسین جھولے جن تو یہ کہ اند والے والے ناز منا اند جھولا پاک جھولا اند والے والے ناز منا اند جھولا پاک جھولا حسن ہر ویر دیوار سے آئی ہے بسم اللہ کرا سلام یکی علی فواد جاری ہوگی اسم سلام ہے چلو میں پھر پڑھ دینا جتنی مری آنکھ میرے نوک این وال وال ناز ہر ویر دیوار سے آئی ہے ہر ویر اندھا ممنون مسیح ہر ویر دیوار آئی ہے واللہ میں دو قصیدے ہور پڑھنے ہم لیکن اکھیں علی فورات ازاداران دیاری ہوں گے اس فورات دی میں قدر کری اوکھے رونن جوان جو رونن تو چالی چالی سال پانی نہیں خون چلو سیدہ دی آمد ہی پڑھ دے وہاں آئی رونی آئی سین رونے میرے لپا میں قصیدی علیہ حصہ مسائے بچ مکمل کر دیں تفصیل نال دو جملے تیرے حوال کر اچھا پہلی بھیڑ دنیا تے آئی ہے جنہوں دھیرا کھلے ادن ساڑی وارث آ دی زدار زداروں ناکھی کھولیں دیئے نہ روڑ بند کریں دیئے آجی وہ نام محمد چایا چپ نہ کیتے نہ کھولی باب علی چاہیے سر چون کے بیٹھے ادنا لیا تمہیں علی بابی دی زینت بن کے آئی آنکھاں کھولیاں نہ رومن بند کیتا ماں چاہی چون کے اکھیا زینب کی کھول تیری او ماں ہے جہیں جھڑکا جھل کے دربار جو خالی ہے نہ میری مخدومہ نے اکھاں کھولیاں نبی پریشان ہیں حیران ہیں دی میری نرون بند کرے دیئے آنکھیں کھلے دیئے علی بات بتا کر نہ لیا میں تیرے ہو بابا آج نظرب کھاو جی نرون بند کرے دیئے آنکھیں کھلے دیئے ہوئے عزدار لو شابان المعظم ہوئے تذکرہ ام المصائب ہوئے تہائے نہ کر سکے کھونڈا لے ہو نہیں سکتا باطمیوں ماں بار بار آکھیا میری دھی اکھی کھول تو ڈھیر رولنے ہیں یہ جی مرضی ہے نہیں نان دی
بزرگ نو بٹھا دسو بزرگ بیٹھ جا بیٹھ جا مصائب کھڑا پڑنا پتنی تھائی ماد پردن رت بیٹھا رو نیاز مولا ہاتھ کھول دو آزاد کر دو جتنے بدی بیٹھے ہاتھ مصائب وچ مصروف مت ہو ہر مداخلت دی جتھے مصائب ہو ہاتھ مصائب مصروف نیاز مولا میرے لے پاس میں تے تھوڑی اکھی دی قدر کریندا ہاں فضائل بن چکیتا اس گلو اے مات نے لگا چپ نہیں کیتی نبی پریشان علی پریشان وہ پریشان جڑی 3.5 گھنٹے سوا لین بن کے کھڑے سارے پریشان حسن آئے اما کیوں پہ روندے ہو بیٹا صرف میں تو نہ پہ روندی ہے تیرا بابا علی بھی پہ روندا ہے میرا فاتح خیبر بابا تو سا پہ روندے ہو بیٹا کلا میں تو نہ پیا روندا تیرا نبیاں دا سلطان نانا ہی پیا روندا نانا محمد رو رہے ہیں نانا تو سارے انو کہہ رو آئے فرمایا اور کہہ نہیں رو آیا توڑی آمان علی بھینڈ زینب رو آئے بابا وہ تا آئی بھی ہونے فرمایا جس نے دی آئیے نہ رومڑ بند کریں دیئے نہ کی کھولیں دیئے حسن جلدی نال چایا بھینڈ نو زولے جو چاہ کے تے تھوڑی دیر دی ظاہری دنیا تے آئی ہوئی بھین نو ہاں اللہ کے امیر حسن پیدا کی خبر میں تیرا ہو بھیرا ہاں جو دے جناز اچتیر لگنے بلاو ہے کرن علی عزدارو بلاو بلاو آلی دی آمد نوکر اختر مالک والد درجات بلند کری نوکر جڑے ہے کر کسے باز جو روندے پہ ہو شاہ لئی سے سال شام علی بی بی دے زوار گئے میں غریب سید مارجی دعا کر کے جا رہے ہیں عزدارو نوکر قاسم بیرہ نوکر ہر عزدار دماغ بڑی روحانیت علی مجلس مالک میں شوئے برد درجات مزید بلند فرما گئے مجھے پترہ دی زندگی ہوئے ساری قوم تے سارے سرگانے تے حاج صاحب بسائے سلامت روے باقی سارے چھ اتفاق قائم روے فقیرہ دعا دے کے جا رہے ہیں ختم پڑائی عزدار عزداروں ماتمی ہوں ممبر تے کھڑا ماتمی عزداروں آلیہ بھرا حسن دیا کئی چوپ نہیں کیتی یعنی نانے چوپ کرائے نہیں کیتی باب علی چپ کرائے نہیں کی تھی ماں سیدہ کرائے چپ نہیں کی تھی حسن جائے امیر بھیرا چپ کرائے چپ نہیں کی تھی یہ لیالیہ رونی ہے تو سارا بہڑا رونے نبی بھی رونے کونڈا لے علی بھی رونے سیدہ بھی رونی سارے امیدہ بھی کرو حسن کیا آیا کہڑے دو شبان موزم جڑا سخت بے کے ہائے نکرے سادات دکھیں چے اے کنڈ دے غیرت مند عزو دار اور سارے کھڑے رون گیا ہم ادھو آئے جد علاش تے دھوڑے دھوڑے بلاو عزو دار بلاو عزو دار نو کرا نو کرا تڑی جائیں دے نیک نصیب میں نے کنڈا لے میں غریب سید دعا دے کے نو کرا سردار نو کرا ہر مد مولا حسین آئین نانا نانا کونو کہہ رو آئے بابا علی تو سر ہو رہے ہو میری استالی ماں میرے بابے تھے میرے نانے دی ہوں دے ہیں حسین دے پتر دے ہوں دے ہیں زہرہ جی ماں کھڑی رہوں دے حسن بیرا تو نہیں کھلا رہوں دے سارے انکہ روائے پورا سین ٹھٹا سا پرکیا دن ہور کہیں نہیں روایا تیرے حصے دی بھین روایا کم از کم جڑا بندہ محمد رسول اللہ اور علی ولی اللہ پر جائے ماد جھولی تو سکر مسائل ہونا لگے او ویکھے میں غریب سید علی پاسے تیری اک جانے میں دا میں نہیں تیری اک دا او جانے جڑی 1400 میل دا پند کریں دی رہی ہے بھرا دے سانگے فائزتہ رزدار ماتمی ہوں حسین دے اما کیوں بیٹا جس لے دی تیری ماں آئیے بہن آئیے جی اما بیٹا نہ رون دی جومن بند کریں دی نہ کی کھولیں دی اے تیرے نانے چپ کرایا رس کی تھی تیرے بابے کرایا ہے تیرے بھیرا آکھے میں تیرے او بھیرا جائیں دو کفن پاونے نہیں سو چپ کی تھی ایسا کہ میں او بھیرا تیرا جائیں تیر لگنے نہیں سو بیٹا میں چپ کریں دی رہی ہیں چپ نہیں کی تھی عزدار عزدارو جلدی نال نانے الویک کیا دے نانے چپ کرایا ہے تا نانا ہے نبیان دا سلطان نانا تیرے سرتے ہیں تاج نبوہ تعالی بابا تمہیں چپ کرائے تمہیں امیر المومنین بابا تو سو فاتح خیبر بابا زمانہ تو انہوں امیر سڑے سی
حسن چپ کرایا تے نانے اکھے حسن امیر اے ٹھڈا سا بھر کے دے امان راز نہ ہوئے تو ہی امیر پیو دی دی اے کم دے ہاتھ سارے کو جوڑ کے دے حسین رو کے دے ناراض نہ ہوئے اے زینب ہی غریب اے میں حسین ہی غریب آدھے امیرا نو کیا پتا غریب چپ کیویں کھڑے نے نہ میں جانا میری اجڑی بھن یا سیدا نہ کر بابا یا چلا جڑے علی دے مصائب وچ بلند ہو رہے ہیں انشاءاللہ اس سال علی دی دہلیز تے وجنا سو کسے دنیا دار دے ہتھ محتاج نہ ہوئے ماتم وچ نہ کر دل دی نال پینگے چوسے بیٹھ جائے سین نہ لایا سر تے بوسا دیتا اکھی نہیں شبیر دیا کئی سامن دے بدل مخدوم دا چہرہ سامنے کر کے ادا لیا اکھی کھول دوئی باری حسین جڑی گل کیتے گل نہیں قیامت جڑا اٹھاوی رجب نہیں بھائی بیٹھو دی ہائے نکل جا سی پین چم کے بیٹھا دے اکھی جو نہیں کھلیں دیا سا مدینے چھو کھارا ہے ہائے بلہ وزادار ہو جلدی نال اکھی کھول گیا دیا حسین تیرے اکھڑ دیا کھولیے اے بھین دا اوزار آج وستے ویلے تیرے اکھے لگیاں کال شام دا بازارو سیا سوا لاکھ بدماش نچدا کھڑو سی تو نیزتے کرنی آکھ بند بھین سانگ لا کے اکھ آکھ کھول بھین بدماش ہے جٹوردہ یا سیدہ عظم اللہ حضورنا وجورکم نوکرہ نوکر بابا نوکر کدا نہ رو یار ام المصائب نہ رو نوکر ہاتھ نہ جوڑ کہ یہ تو یا کھے بھیڑا کھولی ائی ہی بھین دا ادھار اج اپنی حویلی اس تو میری اکھ کھلائیے کل سوا لکھ بدماش دا مجمو سیا تبل وجدے پیو سین اس جات تیری اکھ کھلے سان جتے ہر کوئی اکھ سی جن ٹرن دا وال نہیں آندا یا باغی دی وڈی بھین بھل ہو زدار ایو حق کئی بھئی نوکرہ بابا نوکرہ ہر زدار دا نوکرہ ہر مات میں جنو ٹورن دا وال نہیں آن دا یا باغی دی چھوٹی بہن وقت وعدہ نہیں بھایا کی میں علی دی دین واللہ میں کچھ اور تلاوت کرنا ہی کدی کدی این دل بنتا ہے شاید مخدوم ہے عالمینی و چاند حسن بھیران الوعد آئیو دو بین تیرے حوالے کرنے جو بھیران الوعدہ نبھایا کیوں جڑے ہائے نہیں کر سکے کونڈا لیا یہ تو وہ بہن ہے جائیں اپنی نسل مکائی ہے بھیراد ہی بچائیے کوئی ہے یہ دی بہن کا مثال لائے ہو میرے سامنے لکھو بابا مثال آلیہ دی جوڑی لتی ہے حسین ٹورن شامن بستے میرا دامن اللہ کیا دیئے کدے وین ہے پر نیت کیا ہے دی قضان اسی بیکی میرے اللہ کو کدے وین ہے سیدہ دعالیہ بہن تیری نسل موک گئی ہے مرضی ہے تیری ہے بسم اللہ تیری نسل موک گئی ہے تیرے پتر لہ گئے چاوٹ پیا میں ویزدارو بھیرا دامن اللہ کیا دیئے نوان جتے لتھے نتھانی سامتوں سے جتنی دیر تن جاون تے لگڑی آون تے میرے سامنے بو آلیا راج کے تیرے اچھے دے نوکر ابا نوکر سردار نوکر آرمات دے کوئی اے بہن تا بھی کھاؤ یہ ہے مثال بڑے بڑے انبیاء کونڈا لے ہوں باقی امام سکھ دے رہ گئے جو اللہ ساڑی بھی کئی زینب جائی بہن ہو رہے اللہ کیا زینب جی بھین کوئی نہیں حسین جی آ پھیرا کسی بزرگ مدہ خان دا جملہ جیتے جیتے آکے ملک اس مکان ہوئی ہیں وہ فرمینے ہیں اللہ اتنے حوصلے آلے کسی نبی نو پتری نہیں جیتے جتنے حوصلے آلی علی نو یا زینب جی عطا کی اور یاد رکھ لو بندے پترہ تو مشورے لیں دن امام بے کے آلیہ جی بھین تو مشورے ملتے ہیں عزتدار مکانی ہو تھک نہیں بالکل میں تو تیری محبت ہی تھوڑا ماتمی عزتدار ہو چلو سارے جھولیاں پھلو تو ایک دعا دے
بار بار پہلے بھی دیتی ہے لیکن اس تو بڑی دعا میرے کل میرے سامنے کوئی نہیں میرا اللہ تواڑی ہائے آمین ہو سی میرا اللہ تینو واسطے اکبر دسینے لگی ہوئی برچی دا میرا اللہ تینو واسطے شبیر دی چھوٹی دینو لگی تماشے ہزار اینا روانا لے ازداران ہوں اتنے تہیں موت ناوے جتنے تہیں دھیاں تو بھینہ رلا کے وہ بازار ناوے کھین دیتے آلیا بھائے بھائے کے سفر کرے کونڈا لیا انشاءاللہ اس سال شام دا بازار بھائے یا بھین تیرے نال ہوئے یا دھی تیرے نال ہوئے وقت تینو پتہ لگے کیڑا اوکھا بھائے بھائے کے پیو دی ولایت بچائیے دھی علی دی دکھاوے دا کلمہ تا شمر بھی پڑھتا آئی بھائی کتنے ہزار عالم مفتی حافظ قرآن ہے یہ کربلا اج فتوہ دیتا ہے میرے بادشاہ دے قتل دا جڑی بازار جرول لیے پیو دی ولایت دکھاتے رول لیے یا بھرا دی حسینیت دکھاتے رول لیے دی نانے دا دین بچایا دی علی دی جڑی آجائی حیران ہو گئے ہو بھائی یاسر شورو پہلے دس رہے ہیں کہ درس حسینیت اتھو کوئی درس لے کے جانے ہیں زدارہ نے تو مادمی ہو اس تو بڑا کہڑا درس تینوں ڈے ماں بدماش نچ دے رہے تیری دھیاں دی برکیا دی خاطر کھڑی رہی چھپ کر کے دھی علی او میں کائنات کوئی بات اگر کوئی شام دا دوار ایک وری حد چاہے تائید کرے میں بسم اللہ کر رہا جنے ہو گئے سارے اسے سال دے میں غریب سے یہ دعا کر رہے جیڑا پہلی بار جاوے ہو تو ایک دل دے اپنے جذبات ہوں دن حسرت ہوں دیئے میں چار دفعہ دفاتے شام بی بی دی دہلیز ہے اسمت دا دوارا کون ڈالے ہوں یہ دا پہلی بار گیا ہم تزل حج دا مہین آئی 2016 میں یونیورسٹی دا سٹوڈنٹ ہوں گا میرے دل لیچی ہو درد آئی جو بازار وے کھاں جو تھے آلیا ترے دے چڑ دے نٹھے وات اللہ اندے میں نے بڑا یاد ہے جی اسا بساں تو اترے سوکل حمیدیہ دے دروازے تے میں کوشش کی تھی جو بازار اچھ پہلے قدم رکھاں لاہور دا سلا رہی میرا موٹا لا کیا دے بابا جی کاہل نہیں کرنی میں کہ میں نے کھڑ دے اگر نہیں نلے نباز ساڑے نال پردہ دارے میں تھے راشتے رو دے آج بھی شامی حسین دی بھین دے زوارہ دا تماشا بڑھا دے اگو تو مرد پیچھو تو مستورہ بابا نیہا جا حسین بھی کیا ہے میری علیہ پاس کے مسائل کھڑا پڑھنا پتہ نہیں کتے نا دے بازار میں رکھ رہا کرو گا اسا بل کو لی دعا جبی گا ہاں باپنی یہ دارو اگو تو مرد پڑھنا پتہ دے بازار میں کہ نوہ پڑھ رہا پتہ ہاں جی ہاں جی بھیر دے گا بجور نوہ پتہ دے گے کوئی ہیرے کوئی دے رہا دے گا محتاج نہ کرے میرے عزتاں لے بھائی میرے بڑے بھائی بابا سید محمد حسین شاہ صاحب تشریف لے آئے بابا میرے علیہ پاسے میں پہلے ہاتھ بنے میں بھائی جان دی انتظار چی اتنا لمبا پڑ گیا ورنہ میں کنہ تیرا سلام کر گیا بھائی جان تشریف لے آئے ہون میں ایک وینڈ کر کے بھی بر چھوڑا اے ماتمی عزداروں مکانیوں جی میں بسم اللہ کران عزداروں انڈسے ہے بھائی جان بھئی علی دی دی شبیر دی آکھن تی آکھو لیے دی آئیتا تی وعدہ انی بھایا کیویں حسین بھینڈ دی نال عزتدار عزتدارو تی بزار دی گل سنا رہے ہیں بزار شام دی دا میں پہلی باری ڈٹھائی مقامہ جس لے وہ دروازہ آیا یہ نوازن باب حساد کئی گھنٹیاں والا دروازہ مرضی یہ رو نہ رو رو منی تاپڑی آگ پت لئی کسی تے کوئی آسان نہیں میں نوکری تمام کی تکھلا زدار ہو چھلار ڈسے اشاہ جی اتھے علی دیاں دیاں ترے دے اڑ چڑ دے ڈیٹھے آنے وات اللہ دے ڈیٹھے آنے بات میں ہوں سید آئی کیسے کیسے عقیدے آلے لوگ یار آج بھی دنیا چکون ڈالے ہوں موجود ہیں اید نال چار سال دی دی آئی ہوئی پردے دارے جو اپنی دین سڑ کے چار سال دی دھی دسر و چادر لہا کے آئی تھے ہاتھ بن کے آدھائی ہون بزار جو پیون اٹھوڑ کے بکھا چوتھے قدم تے بچی آدھی ہے میں تھک پہیا ماتم کر کے دے اس تو چنگی تا کوئی نہیں ہوں جیڑی ایک پیر چہ دی آئی
ایک رکھ لیا یا دیا سجاد بہن تھا یا سیدہ یا سیدہ ختم پڑھائی بابا نوکر نوکر ترے دن کھڑیاں رہیاں اے اگلے دن شیعہ میں آنی توڑے ملتان دے علاقے میں لاوزا کے توڑی اید اللہ زندگی کرے توڑی آئے ماتمی جوان ممبر تھے ٹکرا مارے نہ گئے میں ہاتھ پکڑے ناز ممبر سارے اٹھے بکیا حوصلہ کر حضر شاہ جی گل مرونیہ نہ لیے تو یا کہ ترے دن کھڑی رہی ایک منٹ ہی کھڑی رہی ہوئے بھین کے دھی آئی نوکر امیہ جی مالک زندگی کرے نوکر آئی زدار حضر دارو ختم پڑھائی میں نوکر بابا ممبر گوائے حضر دارو ماتمیوں تریجے دن سید سجاد اتھن تا لکھی کی آیا سجاد تری ماں پیدل ٹر کے آوے مولا سجاد اکھان لی رت بدھیے ماتمی نظرداروں روندہ پتر ویک کی علی دی دیا دیئے ٹرنا میں ہے روندہ تم ہے ہاتھ آزاد کر دو جتنی بدھی بیٹھے ہو پہلے وین تھے اتنی بلند ہائے کریں جو دیوار دے اندر جتے پردے دار ان تیری حید گواہ بڑھ من جن اوئی زددار زدارو ماتمی میں تیرا سلام کرا ممبر کے گواہ بنا کے پیانا زدارو تیسرے دن بھیرا باس دی شجاعت دکھا کے بابے علی دا لہجہ اپنا کے یہ دیکھون ڈالے ہوں انہاں دے لہجے دے اللہ نے پردہ رکھی ہے نام نے محمد دے دین دی تکمیل دی خاطر 18 بھیراں دی بیوارے سبھین بھیرا ایک ہوئی ہوئے تو بھینہ بار سانگی سڑی عباس جی بھیرا تو بھین بیوارس رکھیا شام دے بازارچ پہلا قدم عزداروں شروع ہوئی ہے بارش جیڑے حیران ہو گئے ہو میں سید نو بول کے دسو پھولا دی بارش ہے بولو میرے نام کیڑی شہ دی بارش ہے تو جھلن علی کون ہے یہ دے دہلیز دے پہرے دار دے نام یا پاس ہے یہ رہائے نہیں کر سکے جھلنے لیے وہی دے دے قرآن دے ورکی فضا تبدیل کرے دیا تڑ پیئے ام المسائب ڈٹھا نے پتر سجاد علی پاسے اکر مار کے آدھیں سجاد میں دروے خلید دیاں کوئی جواب نہیں آیا بی بی آدھیا میرے نال بال میں غازی دی سینہ کون ڈالیا کوئی جواب نہیں آیا بی بی آدھیا بولے نا اکبر دے پلن علی پتھر ودی جلے دیئے ترائے حق لاماریاں امال مسائب سین جواب نہیں آیا عزداروں میری آقا زادی پہلا قدم چاہیا آسمان دروے کے آدن اے رب العزت میں زینبیاں تے گوتانگ بازار دموڑے میں نائی ٹورنا پار ٹور دی ہاں وہ منو دین تیرے نوکر بابا نوکر بابا سونی مکان ہو گئی میرا زی آخری دو این میں بھائی جان دے حوالے ممبر پیا کرے نا عزت دارو اکھی نال چبی محرم میں سال میں روایت پڑیے انتی محرم دیا کھڑیاں دو سفر تائیں کھڑیاں رہیاں دیا لی دیا کنڈا لیا جدہ زین پہلا قدم چاہی تفجر دوے لائی تری جا رکھ دے ودے آئے جو زوہر دیا جان مل گئی ہے موزنہ کے اللہ اکبر ماتمی و بزار دراش گھٹی آیا لیا دن سجاد میرے لال راش کیوں گھٹ گیا ہے سجادہ دے امام مسلمان نماز پڑھیں ٹھوڑ گرائن علی دیدی کڑ پیے سجادہ لوے کیا دن تینوں سمجھ کے ہو جاتا ہے او زمانے دیو پہیاں پچھ دی پتار سجا دے آلیہ رو کیا جنے لوگ نمازا آئیو کیوں پڑھ دینا وہ تیرے پیو دے کتال
صاحب محترم وزیر اعظم بحرین استاد زاکرین سفیر اعظم بحرین صاحب کالک صاحب زوار باب سید محمد حسین شاہ صاحب آف بغلا یاسمین اردباد زوار حاجی عالم عباس بھٹی جناب ملک علی رضا کھوکر آپ صاحبال 23 فروری سلانہ مجلس اعضا امام مرگا کسر عباس بڑے سرگانہ دے اندر زیر انتظام دوار میاں آسم رضا سرگانہ و برادران خطاب کرتا سرکار علامہ آوا سید علی حسین بھومی آب بکر زوار باو سید محمد حسین شاہ سے آب بنگلہ یاسمین زوار سید عمران درکاز میں بھولے والا زوار مار غلام عباس جب پاس سرگودا زوار ملک رضا کھوکر سائیوال زوار نصد عباس چانڈی و بکر جناب حسین رضا کھوکر جناب چودری عزاد حسین گجر علامہ یاسر بخاری ذاکر البید جناب زوار سید زیشاندر نقوی آپ بنگلہ یاسمین دیگر علماء و ذاکرین اس مجلس پاک نو کتاب کرسن شریک پرساؤ کے سواب ادھر حاصل کرے زینت ممبرن استاد و ذاکرین سفیر اعظم پارلمہ صاحب کاریل کا صاحب زوار باو سید محمد حسین شاہ صاحب آپ بنگلہ یاسمین پر محمد والی محمد بلندر سلام مومنو میں غریب ازادارہ امام حسین دا تے لینہ امام حسین دے نا دا بچیاں واسطے